بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل دا بیوٹی سو ویورس. کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیو دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورس، آپ کے لائک سے ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، اس کے لیے بہت بہت تھینکس ویورس. امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور آپ اس کو بہت زیادہ لائک کریں گے. ویورس، آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش بیبی کے لیے، بیبی کٹس کے لیے کشن کورس کے ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردست یہ کلیکشن ہے اور ان کشن کور سے آپ اپنے بیبیز کی، اپنے کٹس کی روم ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں. بہت ہی زیادہ پیارے لگتے ہیں اور ان کے روم جیسے سیپریٹ ہوتے ہیں، تو آپ ان کے لیے ایسے کشن کورس ان کے روم میں ایسے ڈیکوریٹ کر سکتی ہیں. یہ بہت ہی زیادہ پیارے لگتے ہیں اور یہ آپ مارکیٹ سے بھی ضرور بائی کیجیے گا. ان شاء اللہ آپ کو ایسے کشن کورس کراس اسٹچ کے اویلیبل ہو جائیں گے. بہت زیادہ پیارے لگتے ہیں اور بیبیز بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں اپنے روم میں ایسے پلو کورس اور کشن کورس دیکھ کر، بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں. تو امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو بہت جتنا ہو سکے لائک کیا کریں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں. ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور ٹچ کیا کریں، جسے میرے آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے نیو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں اور کمنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں. اور اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو وہ بھی بتائیے گا، ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. تو ویورز، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. دا بیوٹی کی کوئی بھی ویڈیو مس نہیں کیا کریں، اس میں آپ کے لیے بہت سارے آئیڈیاز ہوتے ہیں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر، اللہ.